منطقة الدفاعية. هل يا ترى الفتح هيباغت زي ما كان بيعمل في شوط اللقاء الثاني ولا ايه؟ الله اكبر الله اعظم. وفوتبال جو بارش ہو یا برف باری ہو یا پھر کسی بھی ملک کا پریزیڈنٹ بھی چاہے آ جائے تب بھی نہیں رکتا، وہ اللہ اکبر کی صدا سے رک رہا ہے. اور ساتھی فیفا ورلڈ کپ میں جاپانیوں نے کیسے مثال قائم کر دی آپ کو یہ بھی دکھائیں گے اس ویڈیو میں. اور ساتھی آپ کو بتائیں گے کہ جرمن کھلاڑیوں نے منہ پر ہاتھ رکھ کر یہ سائن کیوں بنایا. نمبر ون، ایشیا کپ 2022 میں ہم نے دیکھا کہ کیسے افغان شائقین نے دبئی اسٹیڈیم کا حال کیا تھا، لیکن ایک غیر مسلم جاپانیوں نے فٹ بال میچ کے بعد کیا مثال قائم کی، آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں. لما سألتهم عن السبب اللي خليهم يفهمون شيء أو ما لهم علاقة فيه، كان الجواب چاہے بارش ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، جو مرضی ہو، فٹ بال جاری رہتا ہے. لیکن یہاں پر قطر نے ایک مرتبہ پھر بازی لے لی. قطر نے اسٹیڈیم کے اطراف میں اسپیکر نصب کیے اور اذان دی جاتی ہے اور اس کے ساتھ ہی فٹ بال روک دیا جاتا ہے، اور جیسے ہی اذان کا اختتام ہوتا ہے اور ساتھ ہی فٹ بال شروع کر دیا جاتا ہے. نمبر 3، کل جاپان اور جرمنی کے درمیان ہونے والے فٹ بال مقابلے میں جرمن کھلاڑیوں نے ایک الگ ہی انداز اپنایا تھا، اور اس انداز پر بہت زیادہ چہمکوئیاں بھی ہو رہی تھی. اصل میں فیفا کی جانب سے کھلاڑیوں پر ون لو یا ہم جنس پسند کمیونٹی کے حق میں کلائی یا بازو پر بینڈ پہننے پر پابندی ہے. جرمنی کے کپتان مینیون نیور سمیت ان کی ٹیم کے تمام کھلاڑیوں نے ایل جی بی ٹی کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر قوس قزح کا رنگ بازو میں باندھنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن اس ہفتے کے شروع میں فیفا نے کسی بھی کھلاڑی پر ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد کرنے کی دھمکی دی تھی، جس کی بنیاد پر جرمن کھلاڑی ایک نئے طریقے سے احتجاج کرتے نظر آئے ہیں.